वेलकम टू बोलते हाथ। आज का दिन 19 जून 2024 बरोज़ बुध कैसा रहेगा? तो सबसे पहले एरीज़ बुर्ज हमल। आज सुबह से ही आप अपने माहौल और इर्द गिर्द मौजूद अफराद से लाताल्लुक़ और बेजार नज़र आएंगे, जबकि काम के दबाव की वजह से अपने अंदर चिड़चिड़ापन भी महसूस करेंगे। ऐसे में बातचीत करते वक्त अपने अल्फाज का इंतखाब इंतहाई एहतियात से करें और अपने आप को ख़वातीन से मुतल्लिक़ा मामलात से पैदा होने वाले तमाम झगड़ों से ख़ासकर बचाने की कोशिश करें। आज अपनी पुरजोश सरगर्मियों से गुरेज करें, क्योंकि आपके हदफ की राह में बहुत सी मुश्किलात हाइल होने से आपको हुसूल मुश्किल हो जाएगा। अगर शाम में अपने शहर से दूर जाने का इरादा हो तो अपनी तैयारी पर ख़ास तवज्जो दें और हर सूरत अपनी सुस्ती और कमज़ोरी पर काबू पाने की कोशिश करें। टॉरस बुर्ज सौर। आज अगर आपको किसी किस्म की नई कारोबारी शराकत दारी में काम करने की पेशकश हो तो आपको इसे वाज़े तौर पर हाँ या ना में कोई जवाब नहीं देना चाहिए, क्योंकि ऐसा करने से आपके आने वाले अच्छे मौके भी ख़त्म हो सकते हैं। आज आप ज़हनी तौर पर मुतहरिक और मुस्तैद ना हो सकेंगे, जिसकी वजह से आपको अपने जज्बाती रिश्तों की जानिब बहुत ज़्यादा तवज्जो मरकूज़ रखना होगी, क्योंकि आपकी अदम तवज्जो के बायस कई किस्म की मुश्किलात पैदा हो सकती हैं। आपको अपने प्यारों के साथ वक्त गुजारने के मौके मैसर आने की वजह से आपकी शाम बहुत खुशगवार गुजर सकेगी, लेकिन एक बात याद रखें कि दूसरों के सामने अपने जज्बात के इजहार में किसी किस्म की कंजूसी से काम ना लें। जेमिनी बुर्ज जोज़ा। आज आपको अपनी तरजीहात का तयन करके अपने आप को मौजूदा फ़राइज़ की अदायगी का पाबंद बनाते वक्त सबसे पहले अपनी मिजाजी कैफियत को समझना होगा। इसके बाद ही तमाम मंसूबे फ़ाइनल करें। ऐसे हालात में किसी भी नए काम का कसद करना ख़तरे से खाली ना होगा। अपनी ज़हनी कन्फ्यूजन या ख़यालात के उलझाव से बचाव की तरकीब करें, ताकि बदमज़ाजी के असरात हावी ना हो सकें। कुछ गैर मुतवक्का वाक़यात से बचाव के लिए मोहतात रहना ज़रूरी होगा। आज के लिए तय करदा मामलात में कुछ खुफिया मुश्किलात पैदा होने से आपको ज़हनी परेशानी का सामना हो सकता है। अपने अहम इक़दामात को ज़बरदस्ती दूसरों पर नाफिज ना करें, वरना ख़यालात में उलझाव पैदा होने से मुमकिना तौर पर नाकामी भी हो सकती है। कैंसर बुर्ज सरतान। आज अपने शराकती मामलात को हल करने के लिए अपने करीबी अज़ीज़ों से मुशावरत के बाद ही कोई अमली कदम उठाने की कोशिश करें। वैसे तो अमली सलाहियतों में सितारों की मौजूदा तरतीब की वजह से कुछ कमी हो सकती है, जिससे अमली फ़वाइद का हसूल मुमकिन बनाने में मुश्किलात आ सकती हैं, लेकिन ऐसे में आपके अहले खाना और दोस्त अहबाब आपकी मुश्किल को समझते हुए आपकी मदद करने को तैयार होंगे। आपको इनकी मदद कबूल कर लेनी चाहिए। इसके अलावा अपने वजदान पर भरोसा और एतमाद करते हुए अपने बारे में अहम फ़ैसले करने की कोशिश करें, जबकि मौजूदा हालात के बारे में अपने शरीके हयात की राय को लाजमी मद्देनज़र रखने की कोशिश करें। लियो बुर्ज असद। आज अपने बारे में सोच विचार करके खुले दिल के साथ मौजूदा हालात के साथ समझौता करने की कोशिश करें, क्योंकि दूसरों की देखा देखी किए जाने वाले काम फ़ायदेमंद साबित ना होंगे। अपने सितारों के असरात की वजह से पैदा होने वाले जहनी उलझाव के मनफी असरात की वजह से हालात को समझने में होने वाली गलती किसी करीबी फ़र्द से इख्तलाफात का बाइस बनने के अलावा माली नुकसान का बाइस भी बन सकती है। अपने हलके में शामिल किसी खातून के जज्बात को समझने की कोशिश करने के अलावा मज़ीद तवज्जो देकर चाहत की बुनियाद भी रखी जा सकेगी। अगर किसी ख़रीदारी का इरादा हो तो अपने शरीके हयात की मर्ज़ी के मुताबिक अमल करके घरेलू माहौल को खासा खुशगवार बना सकेंगे। विर्गो
برج سنبلہ، آج صبح سے ہی آپ کو اپنی توجہ کسی بھی ایک نقطے پر مرکوز کرنا ممکن نہ ہوگا۔ اس کے علاوہ اپنے عملی اقدامات کے حوالے سے دوسروں کی تنقید کا نشانہ بننے کی وجہ سے آپ کا اعتماد بھی معمول سے کم ہو سکتا ہے۔ اپنے معاملات کی ادائیگی اور اپنے فرائض کی انجام دہی کے دوران کوئی خطرہ مول لینے کی کوشش نہ کریں، کیونکہ آپ کا انتخاب انتہائی غلط ہونے سے ممکنہ طور پر نقصان بھی ہو سکتا ہے۔ اگر آپ کو کسی مجوزہ شراکتی کاروبار میں شرکت کا موقع ملے تو کسی قسم کا عاجلانہ فیصلہ نہ کریں اور نہ ہی جلد بازی سے کام لے کر انکار کریں، کیونکہ اس کی وجہ سے آپ کے امور میں ذہنی جھنجھلاہٹ اور بیزاری کے جذبات بڑھنے کے علاوہ بے چینی کے اثرات بھی نمایاں ہو سکتے ہیں۔ لبرا، برج میزان، آج ستاروں کے اثرات کی وجہ سے آپ کے خیالات میں بہت زیادہ الجھاؤ پیدا ہونے سے ممکنہ طور پر کئی ایک اہم معاملات نظر انداز ہو سکیں گے۔ حالانکہ یقینی طور پر یہ بہت اہم معاملات ہوں گے، اسی لیے اپنے آپ کو ذہنی طور پر مستعد رکھنے کی کوشش کرنا بہت ہی ضروری ہوگا۔ آج آپ عملی طور پر غیر متحرک ہونے کی بنا پر اپنے جملہ امور میں خاطر خواہ توجہ نہ دے سکیں گے، اسی لیے کسی قسم کی نئی سرگرمیوں کا آغاز کرنے کی قطعی کوشش نہ کریں۔ ایسے معاملات میں آپ کی کامیابی صرف اسی صورت میں ممکن ہو سکتی ہے جب آپ اپنے دوست احباب کی جانب سے عملی مدد کی پیشکش اور اپنی شریک حیات کی جانب سے حوصلہ افزائی اور عملی تعاون قبول کر لیں۔ اسکارپیو، برج عقرب، اپنے کاروبار میں پیدا ہونے والی نئی تبدیلیوں کو امکانات کی حد سے نکال کر حقیقی صورتحال میں قبول کرنے کی کوشش کریں، کیونکہ ذہنی الجھاؤ کی وجہ سے اپنے موجودہ کاروباری معاملات پر توجہ دینا اور ان کے بارے میں اہم فیصلے کرنا ممکن نہ ہوگا۔ اپنے کسی امتحان میں کامیابی حاصل کرنا یا اپنی کاروباری ملاقاتوں میں شرکت کر کے انہیں کامیاب بنانا یا ان سے مالی مفادات حاصل کرنے کے منصوبے بنانا ہی آپ کی اصل کامیابی ہوگی، کیونکہ آپ کو ستاروں کی مدد حاصل رہے گی۔ آپ کو کسی بھی قسم کے اہم کاغذات پر دستخط کرنے یا دوسروں سے لین دین سے متعلقہ امور کے بارے میں وعدے کرنے سے پہلے سوچ بچار کرنا انتہائی ضروری ہوگا۔ سیجیٹیریس، برج قوس، آج کسی بھی نئے کاروبار یا کاروباری سرگرمی کا آغاز کرنے کے لیے آپ بہت بے چین ہوں گے، لیکن آپ کو اچھی طرح سے معلوم ہے کہ آپ کی عملی صلاحیتیں مناسب انداز میں متحرک نہیں ہیں، اسی لیے محتاط رہ کر ہی اپنے تمام معاملات کو سر انجام دینے کی کوشش کریں۔ اس کے علاوہ اگر اپنے کسی منصوبے کے بارے میں آپ کو کچھ شکوک و شبہات پیدا ہو جائیں تو اسے کچھ دن کے لیے ملتوی کر دیں، جبکہ صحت کے بارے میں مسائل سامنے آنے سے پریشان مت ہوں، کیونکہ یہ سب وقتی ثابت ہوگا۔ آپ کو اپنے معمولات کو انجام دینے کی جانب توجہ مرکوز رکھنا چاہیے، لیکن اپنی شریک حیات کی ضروریات کے بارے میں خاص طور پر ذمہ داری سے کام لینا ہوگا۔ کیپریکورن، برج جدی، آج آپ کو بخوبی احساس ہو جائے گا کہ آپ کے تیار کردہ منصوبے حقیقی بنیادوں پر تیار نہیں کیے گئے تھے، اسی لیے انہیں دوبارہ سے سوچ بچار کر کے مرتب کرنے کی کوشش کریں۔ آپ کے انتہائی قریبی فرد کو اپنی صحت کے معاملات میں آپ کی عملی مدد کی ضرورت ہوگی، جس کے بارے میں آپ کو اپنے حالات کو بھی مد نظر رکھنا ہوگا۔ اس کے علاوہ اپنے پیاروں کی کاروباری مدد کرنے کا بھی موقع سامنے آ سکتا ہے، لیکن یاد رکھیں کہ ایسے مواقعوں پر اپنے آپ کو ہر قسم کے مالی شکوک و شبہات سے دور رکھیں۔ دن بھر کی محنت اور مشکل حالات سے گزرنے کے بعد شام میں رومانوی وقت حاصل ہونے کی وجہ سے خاصا وقت اپنے پیاروں کے ساتھ گزار سکیں گے۔ ایکویریس، برج دل،
آپ کی عملی صلاحیتیں بروقت اور مکمل طور پر متحرک نہ ہونے کی صورت میں آپ کو اپنی ذمہ داریوں میں مزید اضافہ کرنے سے گریز کرنا چاہیے، ورنہ آپ کو مشکل حالات کا سامنا کرنے کے لیے تیار رہنا ہوگا۔ آج آپ کو اپنے کیریئر اور پیشہ ورانہ معاملات کے بارے میں کسی بھی اہم فیصلے کو ملتوی کرنا ہوگا۔ اس کے علاوہ آپ کو اپنے خیالات زبردستی دوسروں کے مالی معاملات پر لاگو نہیں کرنے چاہیے، کیونکہ ایسا کرنے سے آپ کے دوسروں سے باہمی اختلافات کا آغاز ہو جائے گا، جبکہ نشانہ آپ کے اپنے پیارے ہی بنیں گے۔ ممکنہ طور پر آپ کے خیالات یا آئیڈیاز اتنے بہتر نہیں ہوں گے کہ ان پر عمل درآمد شروع کیا جائے، ورنہ بعد میں پچھتاوا ہو سکتا ہے۔ پائسیز، برج حوت۔ آج آپ کے لیے اپنے تمام مرتب کردہ معاملات کو انجام دینا مشکل ہو جائے گا، کیونکہ آپ کی ذہنی حالت اس قدر بہتر اور مستعد نہیں ہوگی کہ تمام معاملات کو بآسانی نمٹانے کی کوشش کر سکیں۔ آپ کو اپنے ساتھ کام کرنے والے احباب اور خاص طور پر اپنے سینئرز کے ساتھ کسی قسم کی بحث و مباحثے یا باہمی طور تکرار میں ملوث نہیں ہونا چاہیے، کیونکہ اس طرح سے آپ کی عزت اور وقار میں کمی ہو سکتی ہے۔ اپنے اہم معاملات کی جانب اپنی توجہ مرکوز کر کے اپنے فرائض کی ادائیگی کی کوشش کریں، لیکن صبر و تحمل سے کام لے کر اپنے مسائل کو حل کرنے میں ہی کامیابی مل سکتی ہے۔ آج ایسے فرد سے ملاقات ہو سکتی ہے کہ جسے دیکھ کر آپ اس کی محبت میں گرفتار ہو جائیں۔